آزادی صحافت کے حوالے سے بہت ہی ایک افسوسناک خبر ہے. ہمارا موقف تو بہت واضح دو ٹوک رہا ہے کہ کسی میڈیا گروپ کو پابند کرنا، اس پر قدغن عائد کرنا، پابندی لگانا یہ درست نہیں ہے. اور یہ اظہار رائے اور حق کے جو اظہار رائے ہے اس سے محروم کرنے کے مترادف ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جب جیو کی طرف سے بہت ساری چیزوں کی وضاحت کر دی گئی ہے تو اب اس معاملہ کو سمٹ جانا چاہیے تھا اور اس ساری چیزوں کو ٹھیک کر دینا چاہیے تھا. لیکن اس طرح کے اقدامات جو ہیں یہ تلخی پیدا کریں گے خود جمہوریت کے لیے، حکومت کے لیے اور ریاستی اداروں کے لیے بھی مسائل اور مشکلات کا باعث بنیں گے. باقی یہ اپنی جگہ ہے کہ بھی جہاں صحافت کو آزاد ہونا چاہیے وہیں میڈیا کو پوری ذمہ داری سے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس کے لیے آئین، پیمرا قوانین، اور وہ صرف کسی ایک میڈیا گروپ کے لیے نہیں، وہ تمام میڈیا گروپ کے لیے یکساں طور پر اسے نافذ ہونا چاہیے.